کہتے ہیں جی کہ میں شوگر کا مریض ہوں, میرا 92 نسخہ شوگر کے لیے یہ ہے کہ ایک تو جو شعیر ہے نخالہ یعنی جو جس کو صاف نہ کیا جائے, اس جو کی روٹی پکا کے کھایا کر, اور دوسرا نسخہ جو ہے اس کے لیے وہ ہے زیتون کا خالص تیل, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ خالص ہو, کیمیکل سے نکلا بنایا ہوا نہ ہو. تو اس کے لیے بھی حضور نے خود حکم فرمایا ہے قلو منہا ودہنو فإنہا من شجرت مبارکت, کہ یہ بڑے مبارک درخت سے نکلتا ہے. تو اس کے 2 چمچ چائے والے رات کو سوتے ہوئے اور 2 چمچ صبح نہار میں اٹھتے ہوئے, یعنی کلی کرنے سے بھی پہلے پہلے وہ پی لیں, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ علماء نے بھی لکھا ہے اور ڈاکٹروں نے بھی لکھا ہے کہ پھر شوگر کنٹرول رہتی ہے, باقی ختم ہو جانا تو اللہ ہی ختم کر سکتے ہیں.